बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। यू आर वाचिंग माय ऑफिशियल यूट्यूब चैनल हुमायूंस एजुटेनमेंट टीवी और मैं हूं आपका होस्ट हुमायूं अजीज़, एडवोकेट हाई कोर्ट लाहौर, CSS PNS एंड PCA जुडिशल कोच इन पाकिस्तान। जी दोस्तों, आज के लेक्चर में मैं आपसे 11 से लेके 15 तक रॉबर्ट ग्रीन की जो किताब है 48 रूल्स ऑफ पावर और उसका कंपैरिजन कुरान मजीद और निकोलो मैकाविली की जो किताब दी प्रिंस है उससे अल्हम्दुलिल्लाह करने जा रहे हैं। सो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले दोस्तों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल हुमायूंस एजुटेनमेंट टीवी को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कमेंट और आरा से मुझे ज़रूर आगाह करते रहा करें। आप सबका बहुत शुक्रिया। आज का रूल नंबर 11 जो है दोस्तों, वो मुलाहजा फरमाइए रॉबर्ट ग्रीन की किताब 48 रूल्स ऑफ पावर में से। रॉबर्ट ग्रीन कहता है, लर्न टू कीप पीपल डिपेंडेंट अपॉन यू, लर्न टू कीप पीपल डिपेंडेंट अपॉन यू, नेवर टीच देम एनफ टू डू दैट दे कैन डू विदाउट यू। दोबारा फिर सुनिए, लर्न टू कीप पीपल डिपेंडेंट अपॉन यू, नेवर टीच देम इनफ सो दैट दे कैन डू विदाउट यू। रॉबर्ट ग्रीन कहता है जी कि लोगों के साथ इस तरीके से आप डील कीजिए कि आप नहीं बल्कि लोग आप पे डिपेंड करना शुरू कर दें। इसका मतलब ये भी है कि आप लोगों के साथ इस तरह इंटरेक्ट करें और जो मामला है लोगों से इस तरीके से रखिए कि कभी भी उन्हें अपने जो की पॉइंट्स हैं वो मत दीजिए, वो इंडिपेंडेंट ना हो सके बल्कि आपके मरहूने मिन्नत रहें, आप से वो मामलात किए बगैर आगे ना निकल सकें। जी दोस्तों, अगर हम चलते हैं निकोलो मैकाविली की किताब दी प्रिंस की तरफ, तो वो भी बादशाह सलामत सीज़र बोर्गिया को यही मशवरा देता है कि आप लोगों की जो ज़रूरियात ज़िंदगी है उनको इस तरह से कंट्रोल में कीजिए कि लोग आपकी मरहूने मिन्नत रहें, लोग हमेशा आप ही की तरफ देखें। जब दोस्तों हम कुरान मजीद की तरफ बढ़ते हैं तो कुरान मजीद में ऐसा कोई सीन नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला इस किताब जो कुरान मजीद है उसके ज़रिए एक ऐसी सिविलाइजेशन और एक ऐसा मुआशरा तख्लीक उसकी तामीर करना चाहता है जिसमें लोग एक दूसरे की मदद करना शुरू कर दें और जो मुआशरा वो अमन और आतशी का गहवारा बन सके। इसकी एग्ज़ाम्पल मैं इस तरह देता हूँ कि सूरह अल माउन में अल्लाह ताला फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और अल्लाह ताला को तुम्हारी नमाज़ों और रोज़ों से कोई गर्ज नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों पर लानत भेजता है जो दिखावे की नमाज़ पढ़ते हैं, और अल्लाह ताला उनसे सख्त नाराज़ है ऐसे लोगों से जो रोज़मर्रा के बर्ताव और इस्तेमाल की चीज़ें एक दूसरे को नहीं देते। जी दोस्तों, आपने कुरान मजीद के अल्फाज जिनकी मैं तर्जमा किसी हद तक आपके सामने पेश करने की कोशिश की, उसमें देख ही लिया कि अल्लाह ताला ये चाहता ही नहीं कि कोई इंसान दौलत पे इकट्ठी करके उस पर कब्ज़ा करके बैठ जाए, बल्कि अल्लाह तो चाहता है कि इंसान एक दूसरे की मदद करे और मुआशरा जो वो पुरअमन हो सके। जी दोस्तों, ये रूल नंबर 11 था। रूल नंबर 12 अब आपकी खिदमत में पेश किए देता हूँ रॉबर्ट ग्रीन का। रॉबर्ट ग्रीन कहता है कि आपने सेलेक्टिव जेनरोसिटी का मुजाहरा करना है, सेलेक्टिव जेनरोसिटी का मुजाहरा करें ताकि आपका मद्दे मुकाबिल आपके आगे हथियार डाल दे। सेलेक्टिव जेनरोसिटी का मुजाहरा कीजिए ताकि आपका जो मद्दे मुकाबिल है वो आपके सामने हथियार डाल दे। जी दोस्तों, ये अल्फाज थे रॉबर्ट ग्रीन के जो जिनकी किताब की सीरीज़ और उनके जो रूल्स हैं उनकी जो आपसे शेयरिंग है वो मैंने स्टार्ट की हुई है अपने लेक्चर्स में। वो कहता है कि सिलेक्टिव जेनरोसिटी कीजिए, हर किसी के साथ आपने अच्छा बर्ताव नहीं करना, सिर्फ चंद लोगों से जो जिनसे आपको फ़ायदा मिल सकता है। यही हाल दी प्रिंस ऑफ निकोलो मैकाविली का वो बादशाह सलामत को कहता है कि सिर्फ ऐसे लोगों को अपने महल में लेके आइए, अपने ख़ास लोगों को अपने करीब रखिए जिनसे आपको फ़ायदा है, जो आपको आपके दुश्मन की जो कमज़ोरियाँ उससे आगाह करें, आपको जासूसी ला के दें ताकि आपकी जो किंगडम है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो फॉर्मिडेबल हो सके और आपका जो हुकूमत है उसको ज़्यादा से ज़्यादा तूल मिल सके। जबकि कुरान मजीद में दोस्तों देखा जाए तो ऐसा कोई सीन नहीं कि लोगों से सिलेक्टिव जनरोसिटी से पेश आ जाए, बल्कि कुरान मजीद में तो अल्लाह ताला फरमाता है कि
تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جو دوسروں کے لیے باعث رحمت ہو. جیسا کہ قرآن مجید نے تو ہمیں ایک دوسرے کو ملنے یعنی گریٹنگز کرنے پہ بھی السلام علیکم، جس کا مطلب ہے تم پہ سلامتی ہو. تو جو مطلب آپ کی گریٹنگ پہ ایک دوسرے کو سلام بھیجتا ہے وہ کس طرح سلیکٹیو جنرosity کا سبق دے سکتا ہے، بلکہ اسلام تو یونیورسل جنرosity کا سبق دیتا ہے. اور اسلام تو کہتا ہے کہ جو صدقہ ہے، چاہے آپ کسی کو اچھا مشورہ دے دیں یا کسی کی مدد کر دیں پیسے سے یا کسی چیز سے، اسلام تو آپ کو ان چیزوں کا درس دیتا ہے. جی دوستو، اب چلتے ہیں رول نمبر 13 کی طرف. رول نمبر 13 ہے ایز پر رابرٹ گرین 48 رولز آف پاور. وہ کہتا ہے کہ لوگوں سے مانگتے ہوئے منت مساجد مت کریں، بلکہ ان سے مانگتے ہوئے ان کو سبز باغ دکھائیں یا کسی قسم کا لالچ دیں. رابرٹ گرین کہتا ہے جب آپ لوگوں سے مانگتے ہیں تو منت مساجد مت کریں، بلکہ ان سے مدد مانگتے ہوئے انہیں کوئی سبز باغ دکھائیں یا کسی قسم کا لالچ دیں. جی ہاں، یہ رابرٹ گرین کے الفاظ تھے جو وہ استعمال کرتے ہیں اپنی 48 رولز آف پاور کتاب میں. تو دوستو، اس قسم کا جو یہ ایک عجیب و غریب قسم کی یہ جو رول ہے، پہلے میں انٹرو میں کہہ چکا ہوں یہ بڑے ان ایتھیکل سے اور عجیب و غریب قسم کے رول ہیں، لیکن پھر بھی اکیڈمک پوائنٹ آف ویو سے میں آپ کے سامنے یہ ڈسکس کر رہا ہوں اور آپ کے سامنے یہ بیان کر رہا ہوں. یہ آپ پہ کہ آپ ان کی انٹرپریٹیشن کس طرح کرتے ہیں اور آپ ان کو کس طرح سے لیتے ہیں. دی پرنس میں بھی نکولو میکاویلی یہی کہتا ہے کہ لوگوں کو اس طرح ڈیل کریں یا لوگوں سے اس طرح انٹریکٹ کریں کہ آپ لوگوں سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں اور لوگ جو ہیں وہ آپ کی ذات سے کم فائدہ حاصل کر سکیں. پھر قرآن مجید سے رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو قرآن مجید میں ایسا کوئی سین نہیں. قرآن مجید میں تو فقط ایک ہی چیز ہے کہ لوگوں کو کس طرح لوگوں کے حق میں بہتر بنایا جا سکے، لوگوں کو کس طرح اللہ تعالیٰ کا خوف لوگوں کے دلوں میں پیدا کیا جا سکے، تاکہ لوگ جو ہے ان کے ذہن میں یہ بات ہر وقت رہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا پہ اس لیے بھیجا اپنا خلیفہ بنا کے کہ انسان کا دکھ درد اسے کم کر سکے اور اس کی مدد کر سکے، نہ کہ اس کی کمزوریوں سے فائدہ اٹھا سکے. جی ہاں دوستو، اگلا رول نمبر 14 ہے فرام دی بک 48 رولز آف پاور بائی رابرٹ گرین. وہ ہے یہ ہے کہ پوز ایز اے فرینڈ ورک ایز اے اسپائی. پوز ایز اے فرینڈ اینڈ ورک ایز اے اسپائی، یعنی کہ آپ نے اپنے آپ کو دوست ظاہر کرنا ہے لیکن حقیقت میں آپ نے ایک جاسوس کی طرح کام کرنا ہے. جی ہاں، اپنے آپ کو ظاہر دوست کرنا ہے اور جاسوس کی طرح کام کرنا ہے. دی پرنس آف نکولو میکاویلی میں بھی بادشاہ سلامت کو یہی مشورہ دیا گیا کہ آپ اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کو اکٹھا کیجیے جو آپ کے لیے جاسوسی کر سکیں اور آپ کا جو حکومت ہے اس کو زیادہ سے زیادہ لانگویٹی مل سکے. قرآن مجید میں اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ بہتر انسان وہ جو ایک دوسرے کے دکھ درد کو کم کرے، اور انسانوں کے دکھ درد کم کرنے کے لیے اسلام نے جو ہمیں جن تعلیمات سے آراستہ اور روشناس کروایا وہ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا خوف اور انسانوں سے تقوی اور ہمدردی کی بنیاد پر ایک دوسرے کی مدد کرنا، کیونکہ جو لوگوں کی مدد کرتا ہے جو وہی اللہ تعالیٰ کی نظر میں زیادہ بہتر ہے. جی ہاں، آج کا لاسٹ اور 15واں رول آؤٹ آف 48 رولز آف پاور، اے بک بائی رابرٹ گرین in comparison with the Prince by Niccolo Machiavelli and Allah's Kalam Holy Quran. So I read out the rule number 15 out of the book of Robert Greene 48 rules of power. وہ ہے crush your enemy totally, not only in terms of body but in spirit also. Crush your enemy totally, not only in terms of bodily but in spiritual meaning also. اپنے دشمن کو مکمل ختم کر دیجئے، صرف جسمانی لحاظ سے نہیں بلکہ روحانی لحاظ سے بھی. دشمن کا جو وجود ہے وہ صرف جسمانی نہیں بلکہ اس کی سوچ کو بھی ختم کر دیجئے. جی ہاں، اس سے ملتے جلتے جو الفاظ ہیں، اس سے ملتا جلتا جو سبق ہے وہ سیزر بورجیا جو ہے اس کو دیا جاتا ہے نکولو میکاویلی کی طرف سے اس کی کتاب دی پرنس میں.
کہ بادشاہ سلامت اپنے دشمنوں کو آپ نے سپیئر نہیں چھوڑنا اور ان کو ہر طریقے سے ڈیمیج یا ڈوج کرنے کی کوشش کیجیے۔ اب قرآن مجید سے رہنمائی لیتے ہیں۔ قرآن مجید میں ایسا کوئی مسئلہ نہیں، قرآن مجید تو ایک ہے ہی کتاب انسانوں اور لوگوں کی سراسر بھلائی کے لیے، کیونکہ اس میں جتنے بھی ٹاپکس ہیں، جتنے بھی موضوعات ہیں، ان کا صرف اور صرف ایک ہی مقصد ہے، لوگوں کی بھلائی۔ آپ دیکھ لیجئے زکوٰۃ کا مطلب کیا ہے، زکوٰۃ کا مقصد کیا ہے، لوگوں کی بھلائی، اکنامک ویلفیئر، اکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ بٹوین پیپل، ہیوز اینڈ ہیو ناٹس کے درمیان میں جو فرق ہے اس کو کم کرنا۔ پھر کانسیپٹ آف روزے کا کیا مطلب ہے کہ امیر جو ہے وہ بھوک کو محسوس کریں، بھوک اور پیاس کی تنگی کو محسوس کرتے ہوئے اپنے ارد گرد غریبوں کی جو فلاح و بہبود اس پہ کام کر سکیں۔ اسی طرح جو اسلام کے دوسرے ارکان ہیں، الغرض جتنے بھی اسلام کے ارکان ہیں، اور اسلام کا جو بیسک منشا ہے وہ کوئی رولنگ کلاس پیدا کرنا نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں تمام برابر ہیں، اور بہترین وہ ہے جس کا تقویٰ ہے، اور تقویٰ جن لوگوں کا ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے بھی ڈرتے ہیں اور اپنے جو ارد گرد کے لوگ ہیں ان کی فلاح و بہبود پہ کوئی کسی قسم کا کمپیریزن نہیں کرتے، کمپرومائز نہیں کرتے۔ جی دوستو، یہ تھا میرا آج کا لیکچر، امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ لیکچر پسند آئے تو میرا چینل ہمایونز انٹرٹینمنٹ ٹی وی کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔